السلام علیکم. شروع صلی اللہ پاک ذات مبارکہ کے نام سے جو ہماری شہرک سے بھی زیادہ قریب اور تمام مشکلات کو دور کرنے والی ذات ہے. ناظرین کرام، آمنہ عروج نامی لڑکی اور خلیل الرحمان قمر کی کہانی میں نیا موڑ سامنے آ چکا ہے. آمنہ عروج جو کہ مختلف خلیل الرحمان قمر کی پہلے تو چیٹ جو ہے وہ لیک کرتی ہے اور اب مختلف ویڈیوز جو کہ منظر عام پہ آنا شروع ہو گئی ہیں، اس کے بعد جو کہانی میں نیا موڑ آیا ہے وہ یہ آیا ہے کہ خلیل الرحمان قمر اس آمنہ عروج نامی لڑکی سے خود ڈیل کر کے اس کے گھر گئے. ڈیل جو ہے وہ 3 لاکھ روپے میں ہوئی، 3 لاکھ ایک رات کے جو ہے وہ ڈیل ہوئی. اور پھر جب خلیل الرحمان قمر وہاں پہ پہنچے تو سب رنگ رلیاں منانے سے پہلے، بوسو کنار کرنے سے پہلے خلیل الرحمان قمر نے آمنہ عروج نامی لڑکی کو 50,000 دیے. مختلف ویڈیوز میں یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ آمنہ عروج اور اس کے جتھے کے جو مختلف لڑکے ہیں وہ پہلے کیمرے سیٹ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. آمنہ عروج کے مختلف ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ وہ ہم نے کیمرے اس لیے لگائے تھے تاکہ جو ہے وہ خلیل الرحمان قمر کہیں پہ اس ڈیل کے بعد مکر نہ جائیں. اور پھر وہی ہوا، آپ نے مختلف ویڈیوز دیکھی جس میں وہ جیسے پاکستانی کہتے ہیں اپنی زبان میں ٹوٹکے، مختلف ٹوٹکے جو سوشل میڈیا پہ آپ آنا شروع ہو گئے ہیں جو کہ 1 منٹ 2 منٹ کے ٹوٹے ہیں، وہ مختلف آپ نے دیکھے جس میں خلیل الرحمان قمر اس آمنہ عروج نامی لڑکی کے ساتھ بوسو کنار کرتے ہوئے رنگ رلیاں مناتے ہوئے وہاں پہ بیٹھ کے سگریٹ پیتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. تو معاملہ کچھ یوں ہوا کہ جب خلیل الرحمان قمر نے یہ سب کچھ کر لیا تو اس کے بعد جب اس لڑکی نے باقی کے 2.5 لاکھ روپے مانگے تو خلیل الرحمان قمر نے دینے سے انکار کیا. جب لڑکی نے بار بار کہا تو خلیل الرحمان کی جیسے پہلے عادت ہے غصہ ہوئے، برہم ہوئے، تو اس لڑکی نے اپنے دوستوں کو پیچھے جو وہ جتھا رکھتی تھی تو اس کو کال کی، وہ وہاں پہ پہنچے. پھر خلیل الرحمان قمر صاحب کی درگت بھی بنائی اور آپ نے دیکھا کہ مختلف ویڈیوز میں جہاں پہ خلیل الرحمان قمر جو ہے بتا رہے ہیں، حالانکہ وہ بتا تو یہ رہے ہیں کہ جی میں وہاں پہ نماز پڑھ کے اس سے ڈرامے کی بات کرنے گیا تھا، لیکن ان ٹوٹوں کے آنے کے بعد یہ بات تو سچ ثابت ہو گئی کہ خلیل الرحمان قمر جو ہے وہ سراسر جھوٹ بول رہے تھے. اور آپ نے جو مختلف ویڈیوز دیکھی جس میں مختلف لوگ یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ خلیل الرحمان قمر کو پھنسایا گیا، لیکن یہ بات بھی تو دیکھنی چاہیے کہ خلیل الرحمان کرنے وہاں کیا گئے تھے. چلو چلے گئے، کسی بھی معاملے میں چلے گئے تو پھر وہاں پہ خوشی سے اپنی مرضی سے رنگ رلیاں مناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. یہ بات تو ثابت ہو گئی کہ عورت بد کردار نہیں ہوتی، بلکہ مرد یا عورت میں سے کوئی بھی بد کردار ہو سکتا ہے.